अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन टेरेंटुला हिस्पैनिया है। आज मैं आपको इसके क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी। ये एक स्पेनिश स्पाइडर से दवा बनी है और टेरेंटुला जो है ये बताते खुद एक डांस का नाम है। और जिन लोगों को ये स्पाइडर काटता था तो उनके अंदर डांस करने का एक जुनून पैदा होता था, तो उसी से इसको रिलेट किया गया कि टेरेंटुला हिस्पैनिया। बेसिकली तो जितने भी टेरेंटुलास हैं यानी कि जो जहरीले स्पाइडर्स हैं उनके लिए टेरेंटुला का नाम इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन होम्योपैथी में अगर आप टेरेंटुला कहते हैं तो इससे मुराद सिर्फ टेरेंटुला हिस्पैनिया ही लिया जाता है। तो आज इसके हवाले से मैं आपको क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी। तो पहली बात जो मैंने डांस के हवाले से कही है तो इसको का जिक्र करना मैंने इसलिए ज़रूरी समझा कि टेरेंटुला का जो मेन करैक्टरिस्टिक है जिसके ऊपर ये मेडिसिन फोकस करती है वो इसका यही डांस है कि इसका मरीज़ जो है नाचने गाने की तरफ बहुत ज़्यादा रुझान रखता है। नाचने गाने से इसकी इलामात में कमी वाक़या होती है। जैसे जैसे नाचता है वैसे वैसे इसकी तकलीफ़ में कमी होती है। और ये इसके मरीज़ जो हैं अगर नहीं भी नाच रहे तो किसी तौर भी साकित हालत में नहीं बैठ सकते। हर वक्त इनके हाथ और पाँव, इनकी टांगें जो हैं मुसलसल हरकत में होंगी। उसकी बेसिक वजह यह है कि इनके अंदर इस कदर बेचैनी और बेआरामी पाई जाती है कि ये बेचैनी और बेआरामी उन्हें मजबूर करती है कि अपने आप को हरकत में रखें। ये मजबूर होते हैं हरकत करने के लिए, हालांकि हरकत करने से इनकी तकालीफ़ में ज़्यादती होती है, लेकिन इनके अंदर जो बेचैनी और बेआरामी पाई जा रही होती है वो उन्हें चैन नहीं लेने देती। नतीजे के तौर पर इनके हाथ, इनके पाँव, इनकी टांगें हर वक्त आपको हरकत में मिलेंगी। मैं ज़्यादा दूर नहीं जाती, मैं अपनी फ़ैमिली ही की बात करती हूँ। हमारी फ़ैमिली में कुछ लोग ऐसे हैं जब वो बैठते हैं तो मुसलसल अपनी टांग को हरकत में रखते हैं या उनके बाजू जो हैं वो हरकत में रहते हैं। ये वो कोई गैर इरादी मोमेंट नहीं है जिन पर उनका काबू नहीं है, यानी आदतन वो अपने आप को हरकत में रखते हैं कि उनके अंदर बेचैनी इतनी पाई जाती है कि वो हरकत करने पर मुसलसल मजबूर होते हैं। जब तक बैठी हुई हालत में है, लेटी हुई हालत में है, खड़े हैं, वो अपने आप को किसी ना किसी तरह हरकत में रखते हैं। तो उसकी बेसिक वजह क्या है कि इनके मरीज़ों में इतनी बेचैनी और बेआरामी पाई जाती है कि ये हरकत करने के ऊपर मजबूर होते हैं। इनकी बेचैनी उन्हें हरकत करने पे मजबूर रखती है, लिहाजा हर वक्त अपने आप को हरकत में मशगूल रखते हैं। ये इस दवा का सबसे बड़ा करैक्टरिस्टिक है। और यही एक लफ्ज़ जो है जो हरकत में होना है इनका या मुसलसल हरकत में होना है, चाहे वो हाथ हिला रहे हैं या पाँव हिला रहे हैं या डांसिंग पोजीशन में आ रहे हैं, तो ये इस दवा का करैक्टरिस्टिक है। सिर्फ इस एक करैक्टरिस्टिक की बुनियाद के ऊपर आप किसी भी मर्ज़ में इस दवा को इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी मैं आपको बता दूं कि टेरेंटुला जो है उसका ख़ास असर हमारे नर्व्स के ऊपर है, हमारे नर्वस सिस्टम के ऊपर है। और इस की वजह से इस दवा में हिस्टीरिया पाया जाता है जो कि बहुत ही नुमाया पाया जाता है। हिस्टीरिया जो है एक दिमागी कैफियत होती है जिसमें पेशेंट के मूड्स जो हैं वो चेंज होते रहते हैं। यानी अभी वो आपके साथ हंसी मजाक कर रहे हैं और थोड़ी देर बाद यानी कि फ़ौरन आपको पता चला कि पेशेंट जो है वो गम की हालत में चला गया है। पेशेंट बिला वजह हंसता है, बिला वजह रोता है, कोई उसको मसला नहीं आ रहा, लेकिन वो ख़ुद से उसके मूड चेंज होते रहते हैं, स्विंग होते रहते हैं, जिसकी वजह से वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता। कभी हंसी मजाक में है, कभी गम की हालत में है, कभी रो रहा है, कभी हंस रहा है। आप यूँ कह लीजिए कि कभी वो सर्द आहें भरना शुरू कर देता है और कभी बिल्कुल खामोश हो जाता है। तो ये हिस्टीरियाई कैफियत होती है जो हमारे जहनी कैफियत के साथ होती है, जिसमें हमारे मूड स्विंग करते रहते हैं और हमारा अपने मूड के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं होता। देखिए, हम दोस्तों की महफिल में बैठते हैं तो हंसी मजाक करते हैं। अगर हम किसी ऐसी जगह पे गए हैं जहाँ पर कोई गम की सूरत हाल है तो वहाँ पर हम हंसते नहीं हैं। हमें गम नहीं भी है तो हम अपने आप को इस तरह पोज करते हैं जैसे हम उनके गम में
برابر شریک ہے. لیکن ہسٹیریائی کیفیت کیا ہوتی ہے کہ آپ کسی ایسی جگہ میں موجود ہیں جہاں پر اگر کوئی فوتگی ہو گئی یا ماتم ہو رہا تو پیشنٹ جو ہے تمام چیزوں سے بے نیاز جو ہے کھلکھلا کر ہنسنا شروع کر دے گا یا اونچی اونچی آواز میں کہہ کے لگانا شروع کر دے گا. اسی طرح اگر کوئی خوشی کی محفل ہے اور اس کو اپنے آپ پر چونکہ کنٹرول نہیں ہوتا تو وہاں وہ زاروں کی طار رونا شروع کر دے گا. تو یہ ایک ایسی ہسٹیریائی کیفیت ہے جس کے پیچھے بہت سارے کازز بھی ہو سکتے ہیں جو اس دوا میں بہت ہی نمایاں طور پر پائے جاتے ہیں. کیوں؟ اس دوا کا خاص اثر جو ہے وہ ہمارے نروس سسٹم کے اوپر ہے. نروز میں اتنی زیادہ اکساہٹ پائی جاتی ہے کہ یہ لوگ کسی چیز کو ٹچ بھی نہیں کر سکتے. جیسے ان کی انگلیوں کے جو سرے ہیں جہاں پر ہمارے نروز اینڈنگ بہت زیادہ پائی جاتی ہیں، بہت زیادہ نروز یہاں پہ پائی جاتی ہیں ہماری، تو ان کو اگر کپڑا بھی پہننا ہوتا ہے، کپڑے بھی بدلنے ہوتے ہیں تو یہ دستانے پہن لیتے ہیں. دوسری بات، ان کے یہ جو نروز کی جو اکساہٹ ہے یا جو ان کی جو نروز کی کنڈیشن ہے، جو میں نے آپ کو کہا کہ ان میں بہت زیادہ نروس سسٹم کے حوالے سے علامات پائی جاتی ہیں، تو اس طرح ان کو محسوس ہوتا ہے کہ جب تک وہ اپنی انگلیوں کو، اپنے سر کو، جہاں پہ بھی یہ اکساہٹ پائی جا رہی ہے، کسی چیز کے ساتھ رگڑیں گے نہیں، ان کو سکون نہیں ملے گا. اگر آپ ان کو ان کے سر پر سہلانا شروع کر دیں تو ان کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا. اگر یہ اپنے سر کو تکیے کے ساتھ رگڑنا شروع کر دیں گے تو ان کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا. تو لہذا اس دوا کا جو خاص اثر ہے وہ ہمارے نروس سسٹم کے اوپر ہے، اور یہ دوا جو ہے جتنے بھی نروس سسٹم کے حوالے سے بیماریاں آتی ہیں، جیسے کہ راشا ہے جو میں نے آپ کو پڑھایا بھی اور میں نے آپ کو بتایا بھی کہ راشا کس طرح ہوتا ہے اور یہ ہمارے دماغ کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہے. جو حصہ ہمارا برین کا ہماری مومنٹس کو کنٹرول کرتا ہے اس میں خرابیاں پیدا ہونے کی وجہ سے راشا کی کیفیت آتی ہے، اور ہمارے ہاتھ پاؤں اور ہماری ٹانگیں اور ہمارے بازو، سر، ہمارا چہرہ، ہمارے عضلات جو ہیں وہ پھڑکن کی حالت میں اور ٹوچنگ کی حالت میں آ جاتے ہیں. تو اسی وجہ سے چونکہ اس کا اثر ہمارے نروس سسٹم کے اوپر ہے، ٹیرنٹولا جو ہے راشا کی ٹاپ گریڈ میڈیسن ہے، اور اس کا مریض راشا کے حوالے سے اس کے بازو، ہاتھ، پیر ہر وقت حرکت میں کرتے رہتے ہیں. اور اس کی کنڈیشن یہ ہے کہ اگر یہ چل رہا ہے تو تکلیف میں ہے. راشا کی حالت میں بھی میں آپ کو بتا رہی ہوں اور ویسے بھی بتا رہی ہوں، لیکن اگر یہ دوڑنا شروع کر دے تو یہ اپنے آپ کو بہت بہتر فیل کرتا ہے. یعنی اس کے لیے چلنے کی نسبت دوڑنا جو ہے وہ زیادہ آسان ہے. اگر یہ دوڑ لگا دے تو یہ اپنے آپ کو بہتر فیل کرے گا. چلنے سے، جس طرح میں نے کہا کہ حرکت کرنے سے یا چلنے سے اس کی علامات میں زیادتی ہوتی ہے، تو اس کو دوڑنا جو ہے وہ زیادہ اچھا لگتا ہے. لہذا یاد رکھیے کہ ٹیرنٹولا ہسپانیہ جو ہے راشا کی ٹاپ گریڈ میڈیسن میں سے ایک میڈیسن ہے. کیوں؟ اس دوا کا خاص اثر جو ہے ہماری نروز کے اوپر ہے، ہماری نروز اینڈنگ کے اوپر ہے، اور اس کو جب سر کا درد ہوتا ہے تو اس کو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ہزاروں کی تعداد میں نیڈلز جو ہیں اس کے سر میں چبھ رہی ہیں. لہذا وہ کیا کرتا ہے کہ اس نروز کی وجہ سے جو اس کی کنڈیشن آ رہی ہوتی ہے، اپنے سر کو یا تو تکیے کے اندر گھسیڑ کر رگڑتا ہے، یا اگر آپ اس کے سر کو سہلانا شروع کر دیں یا اس کے سر کو رگڑنا شروع کر دیں، جہاں کہیں بھی اس کو نروز کے حوالے سے پین آ رہی ہے، تو یہ اپنے آپ کو بہت ہی بہتر محسوس کرتا ہے. اس کے علاوہ اس دوا کا جو خاص اثر ہے وہ ہمارے ہارٹ کے اوپر ہے، ہمارے ریسپیریٹری سسٹم کے اوپر ہے، ہماری اسپائن کے اوپر ہے. پھر یہ میڈیسن جو ہے یہ رائٹ سائیڈڈ ہے. لہذا وہ کوڑیا جو رائٹ سائیڈڈ ہوتا ہے راشا، اس میں یہ دوا جو ہے بہترین کام کرتی ہے. اور میں نے اپنے لیکچر میں بھی آپ کو اس کے حوالے سے بتایا تھا کہ ٹیرنٹولا ہماری وہ دوا ہے جو راشا کی ٹاپ گریڈ میڈیسن میں سے ہے. پھر اس دوا کا ایک اور کریکٹرسٹک سمٹم ہے. وہ کریکٹرسٹک سمٹم جو ہے جس طرح میں نے ابھی آپ کو کہا کہ یہ حرکت کرنے پر مجبور ہے. کیوں؟ اس کی بے چینی اور بے آرامی سے سکون سے بیٹھنے نہیں دیتی. پھر میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ٹیرنٹولا لفظ ہی ڈانس کو ظاہر کرتا ہے. تو اس کے بالکل اسی طرح اس میں اس کے مریضوں میں جو ایک خاص بات پائی جاتی ہے، جو اس کا کریکٹرسٹک ہے، وہ یہ کہ بیک وقت میوزک یا موسیقی اس کی علامات میں بہتری بھی پیدا کرتی ہے، اور یہ موسیقی سے حساس بھی ہے اور اس سے موسیقی برداشت بھی نہیں ہوتی. دونوں صورتوں میں جو ہے یہ جو ہے میوزک جو ہے اس کو برداشت بھی نہیں ہے، اور میوزک جو ہے اس کی
तमाम इलामात में जो है बेहतरी आ जाती है। और बेटर फ्रॉम म्यूज़िक इसका करेक्टरिस्टिक है, इसकी मोडालिटी है कि इसकी तमाम की तमाम इलामात में मौसीकी सुनने से, नाचने से, गाने से कमी आ जाती है। लेकिन दूसरी तरफ साथ ही इसमें ये भी चीज़ पाई जाती है कि इससे मौसीकी बर्दाश्त नहीं होती। वो यही है कि पहले जब म्यूज़िक सुनता है तो इसके अंदर उत्साहट पैदा होती है, फिर एक्साइटमेंट आती है, फिर ये जोश में आकर नाचना शुरू कर देता है। आपने चाइना, अगर आपको याद है तो चाइना का एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग करेक्टरिस्टिक है कि चाइना के पेशेंट को जब आप छूते हैं तो उसकी इलामात में ज़्यादती हो जाती है, लेकिन उसी हिस्से को जब आपने छुआ तो ज़्यादती हुई, और उसी हिस्से को जब आपने दबाया ज़ोर से तो चाइना का पेशेंट अपने आप को बेहतर महसूस करता है, उसकी इलामात में कमी आती है। बिल्कुल इसी तरह ये सेंसिटिव टू म्यूज़िक है, और दूसरी तरफ इसका करेक्टरिस्टिक है, इसकी मोडेलिटी है कि इसकी तमाम की तमाम इलामात जो हैं वो मौसीकी से बेहतर हो जाती है। इसको नाच गाने वाली दवा कहा जाता है कि वो जिस तरह मौसीकी सुनकर कुछ लोग पहले पैर हिलाना शुरू करते हैं, फिर उनके हाथ हरकत में आते हैं, फिर वो बाकायदा उठ के नाचना शुरू कर देते हैं ना, तो बिल्कुल इसी तरह इसके पेशेंट की हालत होती है कि मौसीकी से बर्दाश्त भी नहीं होती, लेकिन जब मौसीकी सुनता है तो इसके अंदर जोश पैदा होता है, और इस जोश में उठ के डांस करता है, ज़मीन के ऊपर पहलू ब पहलू रोल करता है, और बाकायदा डांसिंग पोजीशन ले लेता है और डांस करना शुरू हो जाता है। तो ये भी टेरेंटुला का करेक्टरिस्टिक सिम्टम है। फिर इसमें वायलेंट पेन्स पाई जाती हैं, शदीद दर्दें पाई जाती हैं टेरेंटुला में, और ये शदीद दर्दें कहीं पे भी पाई जा रही हैं, किसी तरह भी पाई जा रही हैं, दर्दें अचानक आती हैं, और अचानक जो है वो पेशेंट जो है इंतहाई तकलीफ़ की हालत में आ जाता है। तो वायलेंट का लफ्ज़ मैंने इससे पहले एथूसा मेडिसिन आपको पढ़ाई थी, और मैंने कहा था दो बातों पे फोकस कर लीजिए, वायलेंट, और साथ में मैंने कहा था कि जहाँ दूध जो है वो बर्दाश्त ना हो, हज़म ना हो। तो बिल्कुल इसी तरह इसमें भी जो है पेन्स जो हैं बहुत वायलेंट पाई जाती हैं। इस दवा का एक और ख़ासा जो है, तो ये दवा मौत की अज़ियत को कम कर देती है, यानी मरने का जो अमल है उसमें सुकून पैदा कर देती है। जैसे कि हमारी दवा कार्बोवेज है, मरने का वक्त जब करीब आता है तो वहाँ इस्तेमाल करवाई जाती है। फिर इसी तरह वरेट्रम है, वो भी इस तरह के मामलात में इस्तेमाल करवाई जाती है। आर्सेनिक एल्बम को इस्तेमाल करवाया जाता है कि मौत के वक्त की जो बेचैनी और बेकरारी लगी हुई होती है, आर्सेनिक उसको कवर करती है। तो इसी तरह टेरेंटुला भी इसको कवर करती है। अब मैं आपको टेरेंटुला के हवाले से, ये तो इसकी चीता बातें थी जिन पर हम इसको इस्तेमाल करवाते हैं। अब मैं आपको ना इसका थोड़ा पेशेंट की ना थोड़ी ड्रग पिक्चर पेश कर दूं, ताकि जब आप पेशेंट को मिलें और आपको पता चल रहा है कि आप उसके आदात देख रहे हैं, या आप उसकी हरकत देख रहे हैं, या आप उसको गौर कर रहे हैं, ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, तो आपको पता चल सके कि आपने टेरेंटुला के पेशेंट को किस तरह पहचानना है। तो याद रखिए कि टेरेंटुला के पेशेंट जो होते हैं इंतहाई बेशर्म और बेहया होते हैं। इसमें मर्द और औरत दोनों शामिल हैं। ये जो मैं ड्रग पिक्चर पेश करने लगी हूँ इसकी पेशेंट के हवाले से, पर्सनैलिटी के हवाले से, ये मर्द और औरत दोनों शामिल हैं। औरत इसकी इस कदर बेशर्म और बेहया होती है कि नाचते नाचते अपनी नफसानी ख्वाहिश को हर तौर पर पूरा करना चाहती है। वो मैं मेल के और फीमेल के हवाले से थोड़ा सा आपको बाद में अलग से भी बता दूंगी, लेकिन अभी मैं आपको बता दूं कि इसके पेशेंट इंतहाई बेशर्म होते हैं, बेहया होते हैं, लूमड़ की सी चालाकी इनमें पाई जाती है। जिस तरह लूमड़ी मक्कार और अय्यार होती है, बिल्कुल इसके पेशेंट जो है परले दर्जे के मक्कार और अय्यार होते हैं, बेरहम होते हैं, तोड़ फोड़ की तरफ राग़िब होते हैं, हर चीज़ को तबाह बर्बाद कर देना चाहते हैं, गैर मुतमईन किस्म के लोग, नाशुक्रे लोग, हर वक्त शिकायत करने वाले, किसी तौर पर मुतमईन ना होने वाले जो लोग होते हैं वो टेरेंटुला के होते हैं। फिर इन लोगों में एक जो मक्कारी पाई जाती है वो ये कि जैसे अगर आप किसी के घर में हैं या अपनी फैमिली में ही आप देख लीजिए कि कोई बहुत वाह वेला करता है और कहता है कि जी मुझे बड़ी तकलीफ़ है, मैं बड़ी बुरी हालत में हूँ, मुझे कोई देख नहीं रहा है, लेकिन जैसे ही तीमारदार हट जाते हैं पेशेंट बिल्कुल ठीक हो जाता है।
لیکن جیسے ہی تیماردار واپس آئے، بہن بھائی واپس آئے یا ڈاکٹر آیا، تو ڈاکٹر کو دیکھ کر مریض کا پھر سے واویلا شروع ہو جاتا ہے، جھٹکے لگنا شروع ہو جاتے ہیں، اکرن شروع ہو جاتی ہے، تشنجی حالت میں آنا شروع ہو جائے گا، ایون بے ہوش ہونے کی بھی کوشش کرے گا خود سے ہی کہ میری اتنی طبیعت خراب ہے، اور ادھر اس کو اکیلا چھوڑ دیجئے تو اس کی یہ جو مکاری اور ڈرامے بازی یہ چل رہی ہوتی ہے نا، وہ ٹھیک ہو جاتی ہے اور یہ بالکل صحیح حالت میں آ جاتا ہے۔ پھر یہ ہر بیماری اور ہر تکلیف کو خیالی طور پر پیدا کرتا ہے، یہ تصور کرتا ہے کہ میں بیمار ہوں، اور اس بیماری کو اپنے اوپر طاری کر کر بیمار بھی پڑ جاتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ کس قدر مکاری اور عیاری اس میں پائی جا رہی ہے۔ ایک تو خیالی بیماری ہے، پھر اپنے آپ پر امپوز بھی کر لیتا ہے، اور اس حالت میں پھر یہ اپنے ڈاکٹر یا اپنے گھر والوں کے سامنے آتا ہے۔ دوسری چیز اس میں یعنی یہ جو ہے اپنے آپ کو مارتا پیٹتا بھی ہے، اپنے بال نوچ لے گا، اپنے کپڑے پھاڑ دے گا، ایون اپنے تیمارداروں کو یا اپنے ساتھیوں کو بھی یہ مارنے سے باز نہیں آتا۔ دوسرے اس میں چوری کرنے کی شدید خواہش پائی جاتی ہے۔ خواہش اس میں یہ ہوتی ہے کہ جو چیز کسی کے پاس ہے، اس کو اگر پسند آ جاتی ہے تو ہر صورت اسے لینا چاہتا ہے، لہذا اس کو حاصل کرنے کے لیے چوری جیسے کبھی فعل سے بھی باز نہیں آتا ہے۔ تو یہ اس کے آپ دیکھ لیجئے کہ یہ اس کی ایک پکچر بن رہی ہے پیشنٹ کی، کہ ایسے لوگ جو بہت مکار ہیں، بے شرم، بے حیا ہیں، بے رحم ہیں، جن میں کسی قسم کی کوئی، اس کو اگر میں ایک لفظ میں سمو دوں نا تو وہ ہے اخلاقی گراوٹ۔ اس کے مریض اخلاقی گراوٹ کا شکار ہوتے ہیں۔ اب اس میں ایک دو اور باتیں ہیں جو جنس کے حوالے سے پائی جا رہی ہیں، اور میں نے دونوں چیزوں کے اوپر میں لیکچر کر چکی ہوں، نمفومینیا کے اوپر بھی میں کر چکی ہوں، اور مردوں کے حوالے سے بھی میں کر چکی ہوں۔ تو مرد اور عورت دونوں میں جنسی جنون پایا جاتا ہے۔ خواہش نفسانی اس طرح کی پائی جاتی ہے کہ پاگل کر دیتی ہے۔ اب یہاں پر دیکھیے، میں نے شروع میں آپ کو سمجھایا، یہ بات میں اس لیے آپ کو سمجھا رہی ہوں کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ سمجھ نہیں پاتے کہ ایک وقت میں ایک چیز ہمیں فائدہ بھی دے رہی ہے اور ہمیں نقصان بھی دے رہی ہے۔ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ موسیقی جو ہے اس کو اس کی تمام تکالیف میں کمی کرتی ہے، اور موسیقی جو ہے اس سے برداشت نہیں ہوتی۔ پھر میں نے آپ کو کہا کہ یہ ہر وقت حرکت میں رہتا ہے، حالانکہ حرکت کرنے سے اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح اس کے جو سیکشول اس کے جو سمٹم ہیں وہ اس طرح ہیں کہ ایک تو جس طرح موسیقی سے اس کی تمام علامات بہتر ہوتی ہیں، بالکل اسی طرح سیکس کرنے سے اس کی تمام علامات میں زیادتی ہو جاتی ہے۔ لیکن مرد اور عورت دونوں میں جنسی جنون پایا جاتا ہے، پاگل کر دینے والی خواہش پائی جاتی ہے، ہر حال میں اپنی جنسی خواہش کو پورا کرنا چاہتے ہیں، جائز ناجائز طریقے سے پورا کرنا چاہتے ہیں، اور دیکھیے کیا ہے کہ سیکس سے ان کی تمام علامات میں زیادتی ہو رہی ہے۔ لیکن اس کے باوجود یہ ان کے اندر اس قدر جنسی جنون پایا جاتا ہے، اس قدر جنسی جنون، جنسی خواہش کا غلبہ پایا جاتا ہے کہ ہر جائز ناجائز طریقے سے اپنی اس خواہش کو پورا کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ہے ٹیرنٹولا، اور میں نے آپ کو اس کے کلینکل جو یوزز تھے میں نے آپ کو وہ بتائے، میں نے آپ کو اس کے پیشنٹ کی ایک پکچر بیان کر دی کہ وہ مزاج کا کس طرح ہوگا، سوچ اس کی کس طرح ہوگی۔ پھر میں نے آپ کو بتا دیا کہ کہاں کہاں ہم ٹیرنٹولا کو استعمال کرتے ہیں، اور دو تین ہی اس کے مین کریکٹرسٹکس ہے۔ اگر آپ انہی کو یاد کر لیجئے تو آپ کو اس دوا کا استعمال آ جائے گا کہ موسیقی سے، ڈانس سے ہر تکلیف میں کمی آ رہی ہے۔ اور دوسری چیز یہ جو سیکشول مینیا کے حوالے سے میں نے بتایا کہ تمام علامات جو ہیں وہ سیکس کرنے سے بڑھ رہی ہیں۔ تو آپ اگر چاہیں تو ان علامات کی بنیاد پر بھی اس دوا کو استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو آپ اس دوا کو مختلف میٹیریا میڈیکا میں پڑھ کے خواتین کے کسی بھی مرض میں، جیسے لیکوریا اس میں پایا جاتا ہے، ڈسمینوریا اس میں پایا جاتا ہے، اس میں سروکس کا کینسر پایا جاتا ہے، اس میں جو ہے پیریڈز کی خرابیاں پائی جاتی ہیں، ہسٹیریا خواتین میں پایا جاتا ہے، مردوں کے حوالے سے بہت ساری علامات پائی جاتی ہیں، مائنڈ سمٹم جو ہیں اس میں بہت زیادہ نمایاں پائے جاتے ہیں۔ آپ کہیں بھی اس دوا کا استعمال کر سکتے ہیں۔ پوٹینسی آپ کی اپنی مرضی، آپ کوئی بھی پوٹینسی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن عام طور پر یہی کہا جاتا ہے کہ اس کو لو پوٹینسی میں استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ لیکسس کی طرح آپ اس کو ہائی پوٹینسی میں استعمال کیجئے، یعنی 30 سے ابو پوٹینسی میں استعمال کیجئے، 200 میں یا اس سے اوپر۔ بہرحال وہ آپ کی اپنی چوائس ہے۔ شکریہ۔